کھولنے کو کہا میری بیوی نے انکار کیا جب بیوی نے انکار کیا تو ملعون نے دھمکی دی ہائے بابا تیری زہرا پھر دیکھے آزادی نہ چھوڑے ہم اپنی جان دے دیکھے آزادی نہ چھوڑے یہ وہ ہستی ہے کہ جس کے ہونے سے امام علی کل ایمان قرار پائے ہم اپنی جان پہ دیکھے لگتے جگر اے حسن ابن حیدر یہ نانا کے پہلو میں سونے نہ دے ہم اپنی جان پہ دیکھے رسول خدا کا جز ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ جو صفات رسول خدا میں ہوں گی وہی صفات بی بی فاطمہ تزہرا